بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہاں دوستو، آپ دوست بخوب ہی جان چکے ہوں گے، کچھ دن پہلے میں نے آپ کو LV کے اندر بھی بتایا تھا اور ایک ویڈیو کے اندر بھی میں نے آپ دوستوں کو بتایا تھا کہ جی میں گیا ہوا تھا پنجاب، ایک شادی اٹینڈ کرنی تھی، تو کچھ ہی دن وہاں پہ میں بیزی رہا، بیزی ہو جانے کی وجہ سے کچھ ویڈیو بھی اپلوڈ نہیں کر پا رہا تھا۔ تو آپ دوستوں سے یہ بات میں نے شیئر پہلے سے ہی کر دی تھی کہ میں 2 دن بعد کراچی جو ہے وہ موو ہو جاؤں گا، پھر انشاءاللہ ایکٹیویٹی کے ساتھ، جس طرح پہلے ہم پراپر طریقے سے کام کرتے تھے، ڈیلی بیسس پہ ویڈیو اپلوڈ کیا کرتے تھے، آپ دوستوں کو اپڈیٹس وغیرہ دے کر آگاہ کیا کرتے تھے، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اب میں کراچی کی جانب موو ہو چکا ہوں۔ یہ ہے میری گاڑی جس پہ میں سفر کر رہا ہوں، آپ لوگوں کو سامنے دکھائی دے رہی ہوگی۔ تو راستے میں ایک اسٹاپ کیا ہم نے، کچھ کھانے پینے کا بندوبست کرنا تھا، تو ہوٹل پہ بیٹھے میں نے تھوڑا سا یہ ولوگ جو ہے وہ کیپچر کر لیا۔ میں نے کہا اپنے تمام دوستوں کے ساتھ، اپنے پیارے ویور اور پیارے سبسکرائبر کے ساتھ یہ بات جو ہے وہ شیئر کر دوں، تاکہ آپ دوستوں کو بھی علم ہو سکے کہ سیف بھائی واقعتاً اب پنجاب سے کراچی سٹی کی طرف جو ہے وہ موو ہو چکے ہیں۔ اب رات کا وقت ہے تو واضح طور پر آپ لوگوں کو دکھائی نہیں دے رہا ہوگا، میں کوشش کر رہا ہوں میرے بیگ کی جانب جو ایک اشارہ ہے جو موو کر رہی ہے۔ حیدرآباد ایک روڈ ہے جو کہ گاڑیاں ایک جانب دوسری جانب موو کر رہی ہیں، کراچی سے حیدرآباد اور پنجاب کی جانب چل رہی ہیں، تو میں کوشش کر رہا تھا کہ میں وہ کیپچر کر کے آپ لوگوں کو دکھا سکوں۔ اب ہماری گاڑی جو ہے اس نے بھی اپنا الارم بجا دیا ہے، ہارن بجا دیا ہے کہ تمام تر پسنجر جو ہیں وہ تیار ہو جائیں، لیکن یہاں سے وہ موو کر کے وہاں سامنے ایک تھوڑی سی جگہ ہے، وہاں پہ جا کے سٹاپ کر لیتی ہے، رک جاتی ہے۔ کچھ ساتھی جو پیچھے ہوتے ہیں، جو دیر سویر سے آتے ہیں، تو ان کو اٹھانے کے لیے یہ کچھ ویٹ کرتے ہیں، تبھی میں ابھی تک نیچے رکا ہوا ہوں، نہیں تو میں بھی اس کے اندر بیٹھ جاتا اور ہم موو کر جاتے، کیونکہ اس نے آگے رکنا ہے۔ اور میں آپ تمام دوستوں کو تاکہ یہ ولوگ جو ہے وہ واضح طور پر کیپچر کر کے دکھا سکوں، آپ لوگوں کو روشنی دیکھ کر، بتیاں دیکھ کر، لائٹنگ دیکھ کر یہ بات تو بخوب ہی علم ہو چکی ہوگی، اگرچہ ہم کراچی کے اندر انٹر نہیں ہوئے، لیکن روشنیوں کا شہر جو ہے جب آنے لگتا ہے تو ظاہر سی بات ہے پہلے ہی روشنیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو امیدوں کے شہر کے اندر، روشنیوں کے شہر کے اندر ہم انٹر ہونے والے ہیں۔ تقریباً بہت ہی کم سفر رہ گیا ہے کہ ہم کراچی سٹی روشنیوں کے شہر کے اندر انٹر ہو جائیں گے۔ تو آپ دوستوں کو امید ہے کہ یہ کیپچر کرنا، ہمارا یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور ساتھ ساتھ ایک اور پیغام بھی آپ دوستوں کو دینا تھا آج کی اس ویڈیو کے اندر، وہ پیغام بھی آپ تمام تر دوستوں کو دے دوں کہ آج رات کو انشاءاللہ ہم لائیو آئیں گے، اور پچھلی LV کے اندر تمام دوستوں کو بتایا تھا کہ اس LV کے اندر تمام تر دوستوں کے جو چینلز وغیرہ ہوں گے وہ چیک آؤٹ کیے جائیں گے، سوال و جواب کا سلسلہ ہمارا جاری ہوگا۔ جو دوست اپنا چینل چیک کروانا چاہتے ہیں تو رات کو تقریباً 9 بجے سے لے کر 10 بجے تک ہم لائیو آنے کی کوشش کریں گے۔ تو آپ تمام تر ساتھی اپنے اپنے چینل لے کر، اپنے آپ کو لے کر ایکٹیو طریقے سے 9 بجے تک تیار رہنا ہے۔ انشاءاللہ رات کو کچھ جو سوالات ہوں گے ساتھیوں کے وہ بھی حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور جو ساتھی نیو ہیں، نئے یوٹیوبر ہیں، ان تمام تر یوٹیوبروں کے چینل جو ہیں وہ چیک آؤٹ کیے جائیں گے۔ اب میری گاڑی جو ہے وہاں دیکھیں سٹاپ پر پہنچ چکی ہے، وہاں پہ رکی ہوئی ہے تاکہ جو پسنجر پیچھے رہ گئے ہیں ان کو لے کر وہ موو ہو سکے۔ اب میں آہستہ آہستہ چلتا ہوں اپنی گاڑی کی طرف۔ آئی ہوپ کہ یہ ہمارا ولوگ کیپچر کرنا، یہ رات کی روشنی کو کیپچر کرنا، اور آج کا یہ ہمارا پیغام آپ لوگوں تک پہنچانا، امید ہے کہ یہ تمام تر باتیں، یہ تمام تر ٹیٹوریل، یہ تمام تر ہمارا ویڈیو بننا اور بنانا آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔ اگر یہ چھوٹا سا ولوگ، یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بھی خیال رکھیے گا، اپنی فیملی کا بھی خیال رکھیے گا۔ آل دا بیسٹ، اللہ حافظ۔